اس دن کیا ہوا تھا؟ یہ بادی ہم لوگ کا جو بہن تھا ہم لوگ کا آپ لوگ کا بھی بہن تھا میرا بھی بادی ہے سمجھ گئے تو یہ لوگ یہ ہوا جو یہ مشکل جو بنا ہوا ہے پہلا جو 2003 میں 2004 میں وہ لوگ پکچر بنایا طالب لوگ خلاف یہ بنایا آپ لوگ بھی دیکھا ہے ادھر یہ مشکل ہوا یہ مشکل ہوا جو فلم بنا تھا اس کے لیے پرابلم ہوا کیا؟ اس کی پرابلم ہوا وہ اس کے یہ وجہ سے اور کوئی وجہ نہیں ہے بس یہ پکچر جو بنایا یہ وجہ ہے اس کا وجہ سے جو نقصان ہوا. یہ لوگ کب آئے تھے؟ رات کو کتنے بجے آئے تھے؟ یہ رات کو 1:15 بجے آیا کہ 12:20 بجے میں آیا تھا یا سیٹی میں آیا تھا سمجھ گیا تھا یہ سیٹی میں نکالا ہے نا. وہ لوگ آ کے کیا کیا؟ سشمیتا کو لے کے باہر چلا گیا. ہاں وہ سشمیتا لے کے چلا گیا سمجھ گیا تھا. وہ جامع خان جو نکالا ہے اس کو ہاتھ بھی بند کر دیا تھا آج پر سے پتی لگایا سمجھ گیا تھا جی اس کو دبایا بند کر دیا سمجھ گیا تھا. وہ ایک تو بغان سے گاچ ٹماٹر کا بغان سے ہے اس کو وہ اندر میں ڈالا ہے جامع خان وہ مارا جامع خان مارا ہے سمجھ گیا تھا. وہ صاحب کمال جو ہے وہ لیج گیا تھا اس کا ساتھ گاچ کو بھی لیجیے. اور گھر والوں کو کسی کو کچھ نہیں بولا؟ گھر والوں کو بھی مارا پیٹا کیا؟ گھر والا بھی یہ لڑکی لوگ بھی مار رہا ہے گھر والا لوگ نہیں ہے یہ جامبا خان مارا ہے اور اس کے جامبا خان بڑا دیدی ہے وہ بھی مارا ہے سمجھ گیا تھا. وہاں کا سیٹی ابھی کیا ہے؟ وہاں کے گورنمنٹ کچھ بول رہی ہے؟ افغان سرکار کیا بول رہی ہے؟ نہیں نہیں وہ ہم لوگ کا ساتھ ملے سرکار نے ہم لوگ کا ساتھ ملے وہ بھی بہت پریشان ہے بہت پریشان ہے اس کا ٹیچر دور لو سمجھ گیا تھا. وہ لوگ سے ادھر نہیں رہتے وہ لوگ کون ہے کون ہے کس کا بچہ ہے کدھر سے آیا وقت سے آیا ادھر کے افغانستان میں سے معلوم ہے کہ یہ لوگ کون آیا ادھر ہم لوگ کا ساتھ ہے وہ ہم لوگ کا ساتھ ہے افغان سرکار ہم لوگ کا ساتھ ہے وہ بہت پریشان ہے اس کے پیچھے میں. ان کو کیا سشمیتا کو ڈیڈ باڈی کیا دفنا دیا گیا ہے؟ نہیں نہیں ہم لوگ ہم لوگ ادھر اپنا گھر میں نیچے آیا تھا سمجھ گیا تھا وہ اپنا اس کو غسل کر دیا اس کو جنازہ کر دیا. اس کو ہم بتا رہے جامع کی جنازہ کیا بول رہا ہے سمجھ گئی جنازہ کر دیا تھا اس کے بعد ہم لوگ کا اپنا قبرستان میں لے لیا تھا ہم لوگ کا دادا بابا سب ادھر رکھے اس کا ساتھ ہم لوگ کا وہ رکھ دیا تھا سمجھ گیا تھا ابھی اس کو قبرستان بنایا نہیں اس کو 7 دن بعد اس کو ہم لوگ کا کھانا پینا ہے. ہاں ہاں بہت لوگ آیا بہت لوگ آیا 300-500 لوگ آیا زیادہ نہیں 500-400 لوگ بھی تھی زیادہ آیا سمجھ گیا تھا سب کو جنازہ نہیں کر کے اٹھا کر کے لیا سمجھ گیا تھا کیونکہ لوگ صحیح ہم لوگ کو صحیح ہم لوگ اتنا زیادہ پریشان نہیں ہے بھائی ہم لوگ زیادہ پریشان ہے کس وجہ سے اس لیے وجہ سے ہم لوگ کہتے یہ تو مسافر ہیں اس کو کوئی ماں باپ نہیں بھائی لوگ ادھر آتے ہیں وہ ہم لوگ کا اسی کا بھائی بھی ہے باپ بھی ہے ماں بھی ہے سمجھ گیا تھا ہم لوگ کا گھر ختم ہو گیا تھا سمجھ گیا تھا ہم لوگ کا کیا ہم لوگ اتنا پریشان ہے سمجھ کچھ قسم سے ہم تم کو بول رہا کہ بچہ سے لے کر کے زنانا تک ماں کا قسم سے کوئی کھانا اس دن وہ بھی قسم سے نہیں کھایا.